باغ فدق کے معاملے پر میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہ باقی حقیقت ہے کہ نبیوں کی کوئی محراز نہیں ہوتی تو پھر حضرت فاطمہ صدورہ اگر اس طرح ہوتی نا اگر اس طرح ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے بلاغ مبین واجب ہے وما علی رسولنا اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک ہی فریضہ ہے کہ وہ بلاغ مبین کر دیں بلاغ مبین کس کو بولتے ہیں جی جی دین کو اچھی طرح سمجھائیں سکھائیں ٹھیک ہے نا دنیا میں جو جو. دنیا میں ہر ہر فرزند کا چاہے وہ بیٹی ہے یا بیٹا ہے مگر یہ کہ وہ کافر ہو اگر مسلمان ہے تو اس کے باپ سے اس کے باپ سے اس کو عرص ملے گا اگر بیٹا یا بیٹی کافر ہے تو کافر کو عرص نہیں ملتا اگر مسلمان ہے وہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے باپ جتنا فقیر بھی ہے نا اگر اس کا کوئی میراث ہے تو اولاد کو ملے گا قرآن کی آیت ہے بلکہ بھلے فرمایا کہ اللہ, فی لذکر مثل حض ال انس انس اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ تمہیں حکم دیتا ہے بڑا اسرار کے ساتھ کہ اپنے اولاد کا حق ضائع نہ کرو سے اور بیٹی کا حق جو ہے نصف ہے بیٹے کا حق دگنا ہے تو یہ اللہ کا حکم ہے کہ ہر بیٹی کو ملے گا اچھا اگر یہاں پر ایک یعنی ہر امتی ہی جو اس میں کوئی ایکسیپشن نہیں ہے بھائی ایک ایکسیپشن صرف ایک ہے کہ اگر کوئی شخص کافر ہے اگر ایک بیٹا کافر ہو گیا ہے تو اس کو عرص نہیں ملے گا باقی سب بیٹے اور بیٹیوں کو عرص ملے گا اپنے ان کے والد سے ٹھیک ہے چاہے کم ہے یا زیادہ ہے اچھا زیادہ اچھا اچھا اس کو عرص عرص ملے گا ٹھیک ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب کو حکم دیا اگر دنیا میں اس کا ایک اور بھی ایکسیپشن ہے کہ اگر کوئی نبی کی بیٹی ہے تو اس کو عرص نہیں مل سکتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ کیا لازم ہے بلاغ مبین واجب ہے بلاغ مبین واجب ہے کہ وہ اپنے بیٹی کو بلاغ مبین کا شرط یہی ہے, ہے کہ جس کے لیے یہ حکم ہے اب وکر تو بیٹی نہیں ہے پیغمبر کی جی جی بیٹی کون ہے بیٹی زہرا سلام اللہ علیہ سمجھا دیں, دیں ہاں سمجھا دیں کہ آپ کی عرض نہیں ہے آپ کی عرض نہیں ہے ٹھیک ہے نا تو ان کو سمجھانا جی واجب جی ہے کیوں واجب جی ہے کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ بلاغ مبین بلاغ, بلاغ بولتے ہیں پہنچ پہنچا دینا ڈیلیور کرنا ڈیلیور کرنا مبین واضح واضح طور پر ڈیلیور کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ واجب ہے اوکے okay? یہ قرآن کا ارشاد جو ہے جو. اب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اپنی بیٹی کو یہ نہیں سمجھایا ہے اگر ایسا کوئی حکم ہے ان کو نہیں سمجھایا ہے. اور, اور, اور اور ایک دوسرے شخص کو جو اس کے اس کے نخ اس کے خلافت کی وصیت کی کہ میرے خلیفہ ہیں کچھ بھی نہیں ان کو کوئی کوئی میراث بھی نہیں بنتا ان کو بتایا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم <سلام> نے اپنے اپنے بیٹی سے غداری کیا کیونکہ ان کو, ان کو جی نہیں, جی نہیں سمجھایا کہ آپ کی تو میراث بنتی نہیں ہے اور وہ آخر تک ابو بکر سے انہوں نے میراث کا مطالبہ کیا اور آخر ابو بکر نے جب نہیں دیا تو آخر تک ابو بکر سے ناراض رہی ہیں اسی ناراضگی کے حالت میں ان سے بات بھی نہیں کی اسی سے دنیا سے چلی گئیں تو سب سے پہلے اگر یہ کوئی حکم ایسا ہے اسلام میں اسلام میں اگر ایسا حکم جی ہے تو جی یہ پہلے قرآن, قرآن, قرآن کے خلاف ہے کیونکہ قرآن فرماتا ہے یوسی کم اللہ اولادکم الادم مثل ذکر حرض کہ ہر بیٹی ہر اولاد کو میراث ملتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے کہ اللہ اصرار کر رہا ہے کہ اللہ تمہارے اولاد کے متعلق تمہیں واضح حکم دے رہا ہے کہ بیٹی کو اور بیٹے کو ان کا ان کا حق دے دو اور بیٹی کو نصر اور بیٹے کو اس کا ڈبل دے دو تو جب اللہ کا حکم ہے اور اللہ کا حکم ہے کہ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ بلاغ مبین واجب ہے اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ واجب ہے انفسکم بھلے اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو جہنم سے بچا دو اپنے آپ کو اور خانہ یہ قرآن کی آیت ہے سورہ تحریم میں کہ اپنے آپ کو اور اپنے اہل خانہ کو جہنم سے بچا دو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ واجب ہے اگر یہ چیز حرام ہے زہرہ سلام اللہ علیہ کے لیے ٹھیک ہے نا زہرہ سلام اللہ علیہ کے لیے راس نہیں بنتی اگر وہ اس کو پکڑ لیں اس وہ ہاتھ میں لے لیں تو ان کے لیے حرام ہے کیونکہ یہ دوسروں کا حق ہے تو یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ اللہ نے جب کیا, شاید کیا شاید کہ تم ہاں کہ تم اپنے اہل کو جہنم سے بچا دو یہ پھر رس، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ کام نہ کریں اور رسول عزت اللہ صلیٰ کو اسی خطا میں اشتباہ میں چھوڑ دیں تو یہ انہوں نے پھر بھی اللہ کے حکم کی مخالفت کی اور پھر بیٹی بھی کیسی بیٹی کہ خود فرماتے ہیں سعید النساء اہل الجنہ یہ اہل جنت کے سردار ہیں یہ کوئی نہیں ہے ہاں بیٹی نہیں یہ بخاری کی حدیث ہے کہ اہل جنت کے جنت کے عورتوں میں سب سے بہترین سب سے والا مقام حضرت کو وہ حرام حرام کے نستجیر باللہ حرام کے پیچھے لگ جائیں اور حرام کی لینے کی کوشش کریں اور ان کے بابا اور وہ بھی حکم جو صرف انہی کے لیے ہے مخصوص ان کے لیے یعنی دوسروں کے حکم کی ضرورت نہیں ہے مث ابو حریرہ ہے اس کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ ابو حریرہ نہ کسی نبی کا بیٹا ہے نہ کسی نبی کے بیٹی ہے اس کو اس کے حکم سے تعلق نہیں ہے یا ابوبکر کو بتائے یا عمر کو بتائے یا کسی ایک دوسرے شخص کو بتائے ضرورت کس کو زہرا سلام اللہ علیہ وسلم. کیا؟ کہ ان کو وہ حکام سن لیں کہ دین کے احکام سن لیں اگر اس طرح کی کوئی حکم ہے اسلام میں تو ان کو بتانا ز... انہوں نے ان کو نہیں بتایا ان کو نہیں بتایا تو ان کا کیا رد عمل ہے میرے بھائی تو پہلی بات اگر یہ حدیث صحیح ہے تو پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم گناہ کار ہیں غدار ہیں انہوں نے ججیربل انہوں نے غداری کیا اپنی بیٹی سے اور اللہ کا اللہ کے دین میں غداری کیا کہ اللہ نے ان پہ واجب کیا تھا بلاغ مبین اور انہوں نے بلاغ مبین نہیں فرمایا اللہ نے واجب کیا تھا انفسکم سکم اہل نارا انہوں نے اپنے بیٹی کو جہنم سے نہیں بچایا اور پھر اللہ تعالیٰ آپ کا بلا کرے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا تھا کہ اولاد کا حق اللہ فی کہ اللہ تمے تمہیں،, تمہیں اولاد کا حق کا یاد دلا رہا ہے تو ان کو یاد ہی نہیں رہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی بیٹی کو بتا دے کہ آپ کا حق نہیں بنتا تو پہلی بات یہ کہ یہ, یہ حدیث جو ہے یہ, ایک، یہ حدیث ایک حنجر ہے یہ حدیث ایک خنجر ہے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عصمت پر ان کے کردار پر ٹھیک ہے نا پھر دوسری بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمۃ میں آپ کو بتا دیتا ہوں یہ اہل جنت کے نزدیک یہ حدیث صحیح ہے یا غلط ہے ہاں یہ حدیث صحیح ہے یا غلط ہے وہ ہم آپ کو بتا دیں گے اوکے ملازم فرمائیے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ایک منٹ ہاں دیکھیں جی جی آ رہا ہے ایک منٹ میں تم انتظار کرو میں حدیث کھول رہا ہوں میں دو ایک دو حدیث آپ کو دکھاؤں گا بخاری سے دیکھیں میرے عزیز میرے بھائی یہ کتاب جی ہے جی بخاری, جی بخاری جی کتاب کون سی ہے بخاری صحیح بخاری بخاری چاپ دار ہے تراث العربی سنہ دو ہزار ایک میں یہ میں نے بہت پیسے دیے تھے میں نے بہت پیسے رشوت دے کے یہ میں نے حدیث چھپوا دی اس کتاب میں ٹھیک ہے نا جی جی جالی حدیث ہم نے داخل کرا دی بخاری میں صفحہ نمبر 667 کتاب و فضائل اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم باب مناقب فاطمہ علیہ السلام قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ تو نساء اہل حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سیدہ النساء اہل جنہ بخاری کی حدیث ہے اوکے اچھا اب سیدہ النساء اہل جنہ جنت کے عورتوں کا سب سے سب سے بلند مقام رکھنے والی ان کا اس حدیث کے متعلق کیا موقف ہے صح صفہ نمبر 550 میں با کتاب و فرض الخمس ملائظ فرمایا عائشہ خبر روايت كرتي ان فاطمة عليه السلام فاطمة عليها السلام ابنة رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول صلى الله عليه وسلم کی سألت أبا بكر بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن يقسم لها ميراثها انہوں هون ابو بكر سے مطالبہ کیا کہ ميراث پیغمبر جب کی وفاة ميراث مجھے دے دو مما مم ترك رسول الله صلى الله عليه وآله مما أفاء الله عليه رسول پاک صلى الله عليه وسلم کہ ما ترك سے جو اللہ نے پیغمبر کو دیا تھا جو دولت اللہ نے دیا تھا ان سے میرا مجھے کے جواب میں کہا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہماری میراث نہیں ہوتی جو ہم چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے فربت فا عربی زبان میں کس کے لیے ہوتا ہے فا تفریح کے لیے ہوتا ہے یعنی ماقبل بعد کا سبب ہے.

بت... بتا کی نہیں رہے بھائی ہے رہے. जीजी जीजी. اگر ایک بات تقوی جو سیدہ نساء اہل جنہ ہیں جو جنت کی سردار नहीं. ہیں کیا اس کو ہو سکتا ہے کہ اس کو سید اس پر خوص آ جائے وہ واضح नहीं بات नहीं. ہے یہ ان... واضح بات ہے کہ وہ اس حدیث کو جھوٹ سمجھ رہی ہیں اگر اس حدیث, حدیث کو سج سمجھتی تو ان کو کبھی غصہ نہ آتا پھر ملاحظہ فرمائی سی بخاری میں بخاری नहीं नहीं? میں یہ حدیث ملاحظہ فرمائی ہے کتاب باب فضل آ... آ... مالی. یہ کہاں گئی علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ اللہ صلی علیہ علیہ وسلم نے کہا فاطمہ میرے جگر گوشہ ہیں میرے لخت جگر ہیں جو ان کو غصہ دلائے مجھے غصہ دلائے تو ابوبا نے ہاں جو ابو بکر نے میرے عزیز ابوبا نے کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صدقہ ابوبکر نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ہم میراث چھوڑتے ہیں ہم میرا ہماری ترقہ صدقہ ہوتا ہے فاطمہ صرف زہرہ صلی اللہ علیہ کو غضب نہیں آیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی غضب آیا کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی غضب میری غضب ہے اب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی شریعت پہ غضب نہیں آ سکتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غضب اللہ کی غضب ہے اللہ اور رسول کی غضب اللہ اور رسول کی لعنت اور سیدہ تاہرین سعید طاہر صلاح اللہ کے غضب اور ان کی لعنت صرف اسی لیے ہو سکتا ہے کہ حدیث جھوٹا ہے انہوں نے جھوٹی حدیث گڑی ہے قرآن کے خلاف فہجرت اب آبا فلم تزل مہاجرت و توفیت خود عائشہ کہتی کہ پھر وہ حبو بکر سے انہوں نے بات کرنا چھوڑ دیا اور آخر تک جب تک ان کی وفات ہوئی پھر انہوں نے ابو بکر سے بات نہیں کیا تو ان کی غضب میرے محترم ناظری واضح طور پہ دلیل ہے کہ ابوبکر نے یہ جھوٹی حدیث گھڑی ہے افطرا کی ہے یہ اگر سچی حدیث ہوتی تو حضرت ایک عام مسلمان ہے اگر اس کو شریعت پہ قرآن کی کسی آیت پہ غضب ہے وہ مسلمان ہے کافر ہے مجھے بتاؤ ہاں؟ مجھے بتائیں اگر کسی مسلمان ہو سکتا ہے کسی مسلمان قرآن کی آیت پہ اس کو غصہ ہو یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم <تصفح> <صاحب> <تصفح> کی صحیح <تصفح> حدیث پہ اس کو غصہ ہو یہ ہو ہی نہیں سکتا

ہر قول کے ہر فیصلے کے سامنے اپنے دل میں بھی ان کے دل میں بھی کوئی سی قسم کی ناراضگی نہ ہو اس وقت تک انسان مؤمنی ہی بھی نہیں بن سکتا ٹھیک ہے نا اگر میرے دل, دل, دل میں ناراضگی ہے یعنی یعنی میں غصہ بھی نہ آ جائے نا میرے دل میں ناراض ہوں کہ پیغمبر نے یہ کام کیوں کیا قرآن میں یہ آیت دل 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 ایسا کیوں ہے, کیوں ہے؟, ہے؟ یہ غلط مز... یہ اس طرح نہیں ہو رہا یہ مومن ہو ہی نہیں ہے یہ منافق آدمی یہ مؤمن نہیں ہے ہاں جب یہ سمجھ میں آیا سمجھ میں آیا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا سعید النساء اہل الجنہ جب انہوں نے اس حدیث کو جھوٹا جو اس کے حدیث کے جھوٹے ہونے پہ شہادت دیا شہادت کیا ہے انہوں نے ان کا, ان کا غضب پھر انہوں نے بات کرنا ہی چھوڑ دیا اس شخص سے بات کرنا ہی چھوڑ دیا اس شخص سے یہ وہ اور ان کی غضب جو ہے اللہ کی غضب ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی غضب ہے تو ان کی غضب جو ہے بی بی کی جو غضب ہے وہ شہادت ہے کہ ابو ابوبہ نے اس حدیث کو گڑا ہے اور ان کے غضب جو ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت ہے کہ ابو ابوبہ نے اس حدیث کو گڑا ہے اس کی غضب اس بات کی شہادت ہے کہ اللہ تعالیٰ شہادت دے رہا ہے کہ ابو بکر والی حدیث ماتا رکھنا صدقہ یہ حدیث جھوٹی حدیث ہے گڑی ہوئی حدیث ہے سمجھ میں آئی نہیں بات آپ کو جی سر جی اچھا سر جب اگر نہیں دیا تھا ایسی بات ہے نہیں دیا صدقہ باغ تو یہ پھر گورنمنٹ کے انڈر آیا تھا کہ کسی صحابی نے اپنے نام کیا تھا پہلے تو ابو بکر کے ہاتھ میں تھا پھر ابو بکر کے بعد عمر کے ہاتھ میں تھا پھر عمر کے بعد عثمان کے ہاتھ میں تھا تو وہ جیسے وہ قبضہ کرتے تھے وہی تھا پھر عثمان نے اپنے داماد کو دے دیا بخش دیا عثمان مرمان کو اچھا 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 تھینک یو سر خدا حافظ خدا حافظ السلام شیو جم جاؤ پرواز کرو کیوں فخر سے سر اٹھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں انتخاب کیا سرات پر صرف تم ہو سرات ایمان پر صرف کیا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں انتخاب کیا سرات پر صرف تم ہو سرات ایمان پر صرف